منبع للصفا مصطفى مصطفى، منبع للصفا سيد الأنبياء، مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى واتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عطفه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا انتم الطلقاء، حق دلدارك شاه ابراركو، حق دلدارك شاه ابراركو، میرے سرکار کو سب کے غم خار کو، میرے سرکار کو سب کے غم خار کو. السلام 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 السلام. مقدمہ سامعین، اس نعت میں اللہ کے نبی کی ایک ایک ادا کو، آپ کے چلنے کو، آپ کے بیٹھنے کو، آپ کے کھانے کو، آپ کے پینے کو، آپ کے بال کا تذکرہ، آپ کے گال کا تذکرہ، ہر ہر ادا کو شاعر نے ہر ہر شعر میں جمع کیا ہے. دل کے کانوں سے اس نعت کو سنیں اور اس میں ضرور میرے ساتھ شریک ہو جائیں. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. ان کے رخسار پر زلف خمدار پر، ان کی آنکھوں میں سر میں کی مقدار پر، ان کے قدموں پہ اور دھیمی رفتار پر، ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر، ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر، ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر، ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر، ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر، روز جاؤں میں قربان سرکار پر، ان پہ پڑھتے رہے، ان پہ پڑھتے رہے ہم درود و سلام. السلام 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 السلام. ماں کی ممتا کو جنتی پاؤ کو، پیار کی چھاؤ کو
سمر کو بنت ابو بکر کو السلام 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 آپ بالکل خاموشی کے ساتھ اس نعت کو سن رہے ہیں ذرا میرے ساتھ آپ السلام کا نعرہ لگا دیں انشاءاللہ آپ کی طبیعت جھوم جائے گی السلام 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 اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے زوردار آواز میں دمدار آواز میں نعرے لگائیں قاری صاحب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کو بیان کر رہے ہیں یقیناً وہ عام بات نہیں ہے ہم اگر بیدار ہیں تو بیداری کا ثبوت دینا ضروری ہے اس لیے یہاں پر یہ جو عوام اور یہ جو مجمع بیٹھا ہے ہم سبھی سے التماس کرتے ہیں کہ السلام السلام میں قاری صاحب کا خوب ساتھ دے اور اپنی بیداری کا ایسا ثبوت دے کہ علاقہ مراٹھواڑہ ہی نہیں بلکہ ملک کے چپے چپے میں ہماری آواز پہنچ جائے السلام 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 اور آپ کے صحابہ ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو زانو یار کو یار کو ہار کو عدل کی آپ کو جوش کی تاب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دست فیضان کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو حضرت عثمان کو تیز تلوار کو ان کے غم خار کو ان کے گھر بار کو ان کے گھر بار کو عاشق زار کو زانو یار کو یار کو غار کو ایک سخندان کو ایک سنا خان کو ایک سنا خان کو ایک سخندان کو نعت کی شان کو یعنی حسان کو السلام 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 شاہ ذی شان کو شان قرآن کو شاہ ذی شان کو شان قرآن کو رب کے مہمان کو رب کے مہمان کو رب کے مہمان کو شان قرآن کو السلام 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 نعرہ رسالت زندہ باد نعرہ رسالت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ